स्पाउस एक अनकही सी दिल की दास्तान बाय सैमा सिर्फ एपिसोड नंबर 38। ये मंजर था शराजी मेंशन का, जहां पर इस वक्त सब बच्चे उस्मान के कमरे में मौजूद थे। जब से शाजिल मिराज ने उन्हें बताया था कि पाशा का उस्मान की सांसें गिरवी रखने के पीछे क्या वजह है, तब से किसी ने एक नवाला भी मुंह में ना लिया था। आयशा बेगम पर तो गशी के दौरे पड़ने लगे थे। वो बार बार बेहोश हो जाती और जब होश में आती तो उस्मान के सीने से लगते चीख चीख कर रोने लगती। जोयान तो वैसे ही हयाम के साथ जा चुका था। ना वो पहले अपने बाप को बुला रहा था, ना अब बुला रहा था। जबकि हरम का मकसद जानने के बाद से आयशा बेगम, उस्मान, माहम और इशाल ने भी सैयद इब्राहिम अलवी को नहीं बुलाया था। अगर वो इनमें से किसी से खुद कोई बात करते तो मुख्तसर सा जवाब दे देते, वरना बस एक खामोशी सबने इख्तियार कर ली थी। आयशा बेगम की हालत को मद्देनजर रखते हुए श्याम ने इन्हें नींद का इंजेक्शन दे दिया था और अब वो हर चीज से गाफिल गहरी नींद में सो रही थी। मगर वो माँ थी। बेटे की मौत का परवाना सुनकर कहाँ उन्हें सुकून आना था। वो नींद में भी मुसलसल उस्मान को पुकार रही थी। जब उस्मान से अपनी माँ की यह हालत न देखी गई तो वो उठते अपने कमरे में चला गया और अब सब बच्चे वहीं उसके पास मौजूद थे, जबकि सब बड़े आयशा बेगम के पास मौजूद थे। उस्मान, ये क्या हो गया है? मैं कैसे? भाभी, ये वक्त रोने का नहीं है, हमें कुछ करना होगा इस बारे में। और तुम क्या करोगे मशारिब कमाल? वो पाशा है, उसके खिलाफ अगर कोई जाता है तो वो उसे जान से मार देता है। वो सीने में दिल सिर्फ गिने चुने लोगों के लिए रखता है, ये बात याद रखना। माहम की बात सुनते मशारिब उसकी बात काटता बोला, तो उर्विल ने परेशानी से जवाब दिया, जबकि इसकी बात सुनते माहम ने हिचकियों के साथ रोना शुरू किया। उस्मान तो बस खामोशी से सर झुकाए बैठा था, जबकि इशाल माहम को संभालने की नाकाम कोशिश कर रही थी। इस सब का कसूरवार बहराम खुद को समझ रहा था, जबकि ऐसा नहीं था। इस सब का कसूरवार सिर्फ एक शख्स था और वो था पाकिस्तानी पॉलिटिशियन सैयद इब्राहिम अलवी। ठीक है, हम उसके खिलाफ नहीं जा सकते, मगर उससे बात तो कर सकते हैं ना। आई एम श्योर वो हमारी बात सुनेगी। वैसे तो कोई फायदा नहीं, मगर ट्राई करके देख लो। एक बात याद रखना, पाशा के सामने मैं, डिमॉन, नाइट किंग, स्कॉर्पियो या फिर एंजल, हम में से कोई कुछ नहीं बोलेगा, क्योंकि हम उसके खिलाफ आवाज भी नहीं उठा सकते। मगर हम उठा सकते हैं और हम उठाएंगे भी। उमैस की बात सुनते डिमॉन फौरन बोला तो बीस्ट ने भी परेशानी से जवाब दिया। जबकि बीस्ट की बात सुनते सलार फौरन बोला तो सबने हैरानगी से इसे देखा। क्या आप सब मुझे ऐसे क्यों देख रहे हैं? मैं हरम से प्यार करता हूँ, उस पत्थर दिल पाशा से नहीं, और उस्मान भाई से मेरा भी रिश्ता लगता है। उनकी खातिर मैं कुछ भी करूंगा, हरम से बात भी कर लूंगा। इस वक्त मेरे सदमे से ज्यादा हरम से बात करना जरूरी है और भाई को बचाना जरूरी है। तो ठीक है, फिर चलते हैं इससे बात करने। सबको अपनी तरफ देखता पाकर सलार मुंह बनाता बोला तो सबने अपनी हंसी दबाई। फिर हरीम फौरन बोली तो सबने हैरानगी से इसे देखा। आप तो पुलिस वाली हैं, आप उस पाशा को पकड़ नहीं सकती हैं। पहली बात तो ये कि मैं छुट्टियों पर हूँ। दूसरी बात ये कि मेरे पास उसके खिलाफ ना तो कोई गवाह है ना सबूत। अगर मैं उसे जबरदस्ती अदालत में पेश कर भी दूं तो वो पागल और मासूम हरम बनकर बहुत आसानी से छूट सकती है और किसी को उस पर शक भी नहीं होगा। इतने साल तक वो मुझे और बाबा को पागल बनाती रही और हमें शक भी नहीं हुआ, तो अदालत में किसी को कैसे होगा? और तीसरी और आखिरी बात, मैं इस हालत में पाशा से किसी भी किस्म का पंगा लेकर अपना नुकसान नहीं करवाना चाहती। वो जो पाशा है ना, वो मेरी जुड़वा बहन है और वो मेरी हर कमजोरी से बाखूबी वाकिफ है। अगर मैंने उसके खिलाफ कोई भी कदम उठाया तो मुमकिन है कि वो मुझे या जाजिब को या हमारे बच्चे को नुकसान पहुंचाएगी, क्योंकि उसकी सफाकियत से ही वो मशहूर है। इसलिए मैं कोई रिस्क नहीं लेना चाहती। चलो उससे बात करते हैं। मशारिब के सवाल पर हरीम सर झुकाती बोली तो इसकी बात समझते मशारिब ने गहरा सांस भरा। इसे भी तो अपने भाई की औलाद का बेसब्री से इंतजार था। जबकि हरीम की बात सुनते सलार फौरन बोला तो सबने हाँ में सर हिलाया और फौरन से हरम के कमरे की जानिब बढ़े। हरम के कमरे के बाहर पहुंचते सबने परेशानी से एक दूसरे को देखा तो सलार ने नफी में सर हिलाते आगे बढ़ते दरवाजा नॉक किया। दूसरी तरफ कमरे के अंदर का माहौल बिल्कुल मुख्तलिफ था। पाशा अपने कमरे की खिड़की के सामने अपनी जीन्स की जेबों में हाथ डाले खड़ा बाहर नीले आसमान को देख रहा था, जबकि स्कॉर्पियो इसके पीछे खड़ी शाजिल मिराज का भेजा गया ईमेल, जिसमें ऑक्शन की सब तैयारियों का बताया गया था, पढ़कर सुना रही थी। दरवाजा नॉक होने की आवाज सुनकर स्कॉर्पियो ने परेशानी से दरवाजे को देखा, जबकि पाशा ने गहरा सांस भरा। आ जाओ हरम, हमें तुमसे एक जरूरी बात करनी है। इजाजत मिलते ही सलार ने दरवाजा खोला और फिर वो सब लोग एक एक करके कमरे में दाखिल हुए। तो इन सब को यहाँ देखते स्कॉर्पियो ने अपना आईब्रो झुकाया, जबकि स्कॉर्पियो को टोटल इग्नोर करते मशारिफ फौरन बोला। तो हरम ने अपना रुख इन सब की जानिब किया। हरम से बात करनी है या पाशा से? पाशा से। ठीक है, जोयान अलवी पर नजर रखो, इसे कुछ होना नहीं चाहिए। और शाजिल मिराज से कहो मेरी डॉक्टर सिया से बात हो गई है।
انہوں نے اپنی ایک ٹیم آکشن کے لیے ریڈی کر لی ہے۔ رومانیہ میں موجود درندوں کو اس ٹیم کے پاس بھیج دیں، باقی درندے آہستہ آہستہ کر کے چلے جائیں گے۔ ڈیمون، بیسٹ، نائٹ کنگ اور اینجل کو ڈاکٹر سیا کے آنے کے بعد رومانیہ بھیجا جائے گا، اور اس سے یہ بھی کہنا کہ آسٹریلیا سے ڈریگن کو پاکستان بلا لے۔ میں سید ابراہیم الوی پر بھروسہ نہیں کر سکتی، اور مجھے سید عثمان الوی ہر حال میں چاہیے۔ بچی تم تو الان کی چھٹیوں کا حساب دیکھ لو، اگر تو وہ یہاں پر رک رہا ہے تو تمہیں رومانیہ جانے کی ضرورت نہیں۔ ویسے بھی تم اس سال کے آکشن میں نہیں ہو، اور اگر وہ چلا جائے گا تو پھر تم بھی رومانیہ شازل معراج کے پاس چلی جانا۔ ڈریگن جیسے ہی پاکستان پہنچے اس سے کہنا کہ اس کا پہلا کام اینجل اور عثمان الوی کو رومانیہ بھیجنا ہے، بائی ہک اور بائی کروک۔ اب تم جا سکتی ہو۔ حرم کی بات سنتے مشارف فوراً بولا تو حرم نے اسکارپیو کو دیکھتے جواب دیا، جبکہ اس کے منہ سے ڈریگن کا سکتے ڈیمون اور بیس نے ایک دوسرے کو پریشانی سے دیکھا۔ حرم کی بات سنتے اسکارپیو ہاں میں سر ہلاتی وہاں سے نکلتی چلی گئی، جبکہ پیچھے حرم نے ان سب کو بیٹھنے کا اشارہ کیا اور خود آتی کمرے میں موجود 1 سیٹر صوفے پر بیٹھتی اپنی جیب سے اپنی فیوریٹ سگریٹ نکال کر جلا گئی۔ حرم، ہمیں تم پاشا سے بات کرنے آئے ہو تو پاشا سے بات کرو، حرم سے نہیں۔ ابھی مشارف بولا ہی تھا کہ حرم اس کی بات کاٹتی بولی، جس پر مشارف نے پریشانی سے سلار کو دیکھا اور پھر گہرا سانس بھرا۔ پاشا، ہمیں عثمان بھائی کے بارے میں بات کرنی ہے۔ کیا ہوا اسے؟ ٹھیک تو ہے؟ ہمیں شازل معراج نے بتا دیا کہ تم نے عثمان بھائی کو اسکارپیو کے بدلے کیوں لیا ہے، اور ہم اسی سلسلے میں بات کرنے آئے ہیں۔ پلیز تم عثمان بھائی کو کچھ مت کرو۔ مشارف کی بات سنتے پاشا عثمان کو سر سے پاؤں تک دیکھتا سگریٹ کا گہرا کش لیتا بولا تو مشارف نے پریشانی سے جواب دیا، جبکہ اس کی بات سنتے سلار ہلکا سا آگے کو کھسکا۔ دیکھو آنٹی بہت پریشان ہے، انہیں نیند کا انجیکشن دے کر سلایا ہے۔ ماہم بھابھی اور اشال آپی کا بھی رو رو کر برا حال ہے۔ زویان ویسے ہی حیام کے ساتھ جا چکا ہے، اور انکل وہ تو بالکل خاموش ہو گئے ہیں۔ پلیز حرم، پاشا، تم ان کی فیملی پر کچھ تو ترس کھاؤ۔ تمہارا یہ فیملی ڈرامہ سن کر میری تو آنکھیں بھر آئیں گارڈ جی۔ پلیز تم عثمان بھائی کو کچھ مت کرو نا۔ سلار کی بات سنتے پاشا سگریٹ کا کش لگاتا اپنے مصنوعی آنسو صاف کرتا بولا تو حریم آگے بڑھتی بولی، جس پر حرم نے حریم کی جانب یوں دیکھا کہ وہ گڑبڑا کر جاذب کا بازو پکڑ گئی۔ اسے یوں گڑبڑاتے دیکھ کر حرم کے چہرے پر ایک طنزیہ مسکراہٹ آئی۔ میں زبان دے چکا ہوں اور پاشا اپنی زبان سے نہیں پلٹتا۔ ٹھیک ہے، تم عثمان بھائی کی جگہ میری جان لے لو۔ نہیں، یہ سب میری وجہ سے ہو رہا ہے، تم میری جان لے لو۔ حرم آنکھوں میں شعلے لیے ایک حسین مردانہ آواز میں بولی تو سلار نے فوراً جواب دیا، جبکہ اس کی بات سنتے سب نے حیرانگی سے اسے دیکھا۔ سب سے بڑا جھٹکا تو عثمان کو لگا تھا، وہ اس کی خاطر اپنی جان دینے چلا تھا، جبکہ سلار کی بات سنتے بحرام بھی فوراً بولا تو حرم نے اسے غصے سے دیکھا۔ اس سے پہلے کہ حرم کچھ بولتی ماہم آتی اس کے سامنے کھڑی ہوئی۔ کیا تمہیں مجھ پر ترس نہیں آتا؟ میرا اس دنیا میں عثمان کے سوا کوئی نہیں ہے۔ اگر عثمان کو کچھ ہو گیا تو میں کیا کروں گی؟ کہاں جاؤں گی؟ یہ میرا مسئلہ نہیں ہے مس ماہم عثمان الوی۔ ایک مہینہ ہے تمہارے پاس اپنے شوہر کے ساتھ وقت گزارنے کا، اگلے مہینے آکشن ہے، اور اس آکشن کے بعد تم کبھی عثمان کو نہیں دیکھ سکو گی۔ اب تم جا سکتی ہو یہاں سے، کیونکہ میرا فیصلہ نہیں بدلے گا۔ میں پیٹ سے ہوں پاشا، مجھ پر نہ صحیح اس بچے پر ہی ترس کھا لو جس کے باپ کی جان لینے چلی ہو تم سے بہتر کوئی نہیں جانتا کہ ایک یتیم بچے کا حال یہ دنیا والے کیا کرتے ہیں۔ اگر تو یہ ایک لڑکا ہوا تو باپ کے سر پر نہ ہونے کی وجہ سے غلط کاموں میں پڑ جائے گا، کیونکہ ماں سے تو ویسے ہی بچے نہیں ڈرتے، اور اگر یہ ایک لڑکی ہوئی تو شاید سے اس کا حال بھی وہی ہو جو اسکارپیو کا ہوا۔ وہ بھی یتیم تھی نا، کسی نے اسے دھوکہ دیا، اور اب وہ اس عمر میں ایک بچے کو اکیلے پال رہی ہے۔ مجھ پر نہ صحیح اس بچے پر تو ترس کھاؤ۔ ماہم کی بات سنتے پاشا فوراً بولا تو ماہم نے روتے ہوئے جواب دیا، جبکہ اس کی بات سنتے عثمان نے حیرانگی سے اسے دیکھا۔ یہ سب کب ہوا تھا اور اسے کیسے پتہ نہ چلا تھا؟ جبکہ ماہم کی بات سنتے پاشا نے گہرا سانس بھرتے اپنا سر صوفے کے پشت سے ٹکا دیا۔ پلیز پاشا، میرے شوہر کو بخش دو، بدلے میں تمہیں جو چاہیے لے لو، مگر کسی کی جان نہیں مانگو، پلیز پاشا۔ ماہم کی بات سنتے پاشا ایک جھٹکے میں اٹھ کھڑا ہوا، اور پھر اس نے ہاتھ میں پکڑے سگریٹ سے گہرا کش بھرتے اپنا فون اٹھایا اور کسی کو کال ملائی۔ اسے یوں خاموشی سے کال ملاتے دیکھ کر ماہم نے اپنے منہ پر ہاتھ رکھا اور مزید رونا شروع کیا۔ اسے یہی لگا کہ پاشا نے اس کی ہر بات کو اگنور کر دیا ہے۔ میرے کمرے میں آؤ۔ جیسے ہی پاشا کی کال ریسیو کی گئی تو وہ فوراً بولا اور بنا اگلے کی بات سنے کال کاٹ گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد اسکارپیو پاشا کے کمرے میں داخل ہوئی تو اسے یہاں دیکھتے ماہم نے پریشانی سے عثمان کو دیکھا۔ سید زویان الوی اس وقت کہاں اور کس کے ساتھ ہے؟ وہ اس وقت پیکیجز مال میں ہے، اینجل کے ساتھ۔ اور تمہارے بندے کہاں ہیں؟ وہ زویان الوی پر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ پاشا کے سوال پر اسکارپیو نے اپنا موبائل چیک کیا اور فوراً بولی تو پاشا نے اگلا سوال کیا، جس پر اسکارپیو نے فوراً جواب دیا۔ اسکارپیو کی بات سنتے پاشا نے ہاں میں سر ہلایا اور اپنا چہرہ اسکارپیو کی جانب کیا۔
انہیں وہاں سے ہٹا دو اور بیسٹ سید زویان الوی پر حملہ کرواؤ. یاد رہے اسے اچھی خاصی چوٹ آنی چاہیے. مگر پاشا ہمیں زویان کی حفاظت کرنی ہے. فکر مت کرو، اینجل ہے اس کے ساتھ اس کی حفاظت کے لیے. جان بستی ہے اینجل کی اس میں، اپنی جان پر کھیل کر بھی بچا لے گی اسے. پاشا کی بات سنتے سب نے حیرانگی سے اسے دیکھا. جبکہ اسکارپیو فوراً بولی تو پاشا نے غصے سے جواب دیا. اس کا جواب سنتے اسکارپیو اور بیسٹ نے ایک ساتھ ہاں میں سر ہلایا اور وہاں سے چلے گئے. جبکہ باقی سب نے پریشانی سے پاشا کو دیکھا. مگر زویان پر حملہ کیوں پاشا؟ اب اگر عثمان الوی کو بچانا ہے تو زویان الوی کو قربانی تو دینی ہوگی نا. چاچو جی اپنے بھتیجے کی خاطر اتنا تو کر ہی سکتے ہیں. جاذب کے سوال پر پاشا مسکرا کر بولا تو سب نے پریشانی سے ایک دوسرے کو دیکھا. عثمان کی جان تو بچ گئی تھی مگر زویان کو اس کی بھاری قیمت چکانی تھی. یہ بات سوچتے سب پریشان ہوئے. مگر اب ان کے پاس کوئی اور راستہ بھی تو نہ تھا. ان سب کو خاموش دیکھتے حرم نے گہرا سانس بھرا. تبھی اسے ایک ننھی سی ٹانگ پڑی تو حرم نے سر جھکاتے اس چھوٹے فتنے کو دیکھا جو غصے سے اپنے کراٹے چوپ اور لاتے حرم کی ٹانگ پر مار رہا تھا. اسے یوں غصے میں دیکھتے حرم پنجوں کے بل اس کے سامنے بیٹھی تو اویس نے غصے سے اسے دیکھا. تم مجھے کیوں مار رہے ہو؟ یو نندی بیبی، یو بیٹ مائی تاتو. آپ گندی بیبی ہو، آپ میرے چاچو کو مار رہی ہو. تم بہت کیوٹ ہو اور فکر نہ کرو تمہارے چاچو کو کچھ نہیں ہوگا، ان کے ساتھ تمہاری چچی موجود ہے. ویسے غصے میں تم اور بھی کیوٹ لگتے ہو چھوٹے دیمون. پاشا کے سوال پر اویس اپنی توتلی زبان میں بولا تو پاشا نے کہکا لگاتے جواب دیا. جبکہ اس کی بات سنتے اویس نے منہ بناتے اپنے ننھے ہاتھ اپنے سینے پر باندھتے اپنے ننھے سے ماتھے پر ڈیروں بل لیے اسے دیکھا. پاکستان آ کر اسے سب سے زیادہ اپنے زویان چاچو ہی تو پسند آئے تھے. وہ نہ تو اسے تنگ کرتے تھے اور نہ ہی کسی چیز سے منع کرتے تھے اور سب سے زیادہ چاکلیٹس بھی لا کر اسے دیتے تھے. تو وہ کیسے اپنے چاچو پر حملہ سن کر برداشت کر لیتا؟ مشارب چاچو اسے بہت تنگ کرتے تھے اور سالار چاچو کے پاس وہ جاتا ہی نہیں تھا. اللہ جانے اسے سالار سے کیا بیر تھا. ارویل اور امیس چاچو کو وہ ویسے ہی تنگ کرتا تھا جیسے وہ اپنے باپ کو کرتا تھا کیونکہ ان دونوں کی شکلیں ہو بہو اس کے باپ جیسی تھی. اویس کو یوں غصے سے اپنے آپ کو گھورتے پا کر پاشا نے مسکرا کر اسے گود میں اٹھایا اور اس کا گال چوما. تبھی الان پاشا کے کمرے میں داخل ہوا. پاشا اسے مجھے بھی دینا. اویس کو پاشا کی گود میں دیکھتے الان فوراً سے اس کے پاس آتا بولا تو پاشا نے ہاں میں سر ہلاتے اسے آگے کیا. جبکہ اویس جو پاشا کی گود میں تھا اسے خود کو الان کی جانب کرتا دیکھ کر فوراً سے چیختا پاشا کو چپکا اور اپنے ایک ہاتھ سے الان کے ہاتھ دور کیے تو الان کا حیرانگی سے منہ کھلا. پاشا اس چھوٹے ڈیمون کو مجھ سے کیا پرابلم ہے؟ یہ میرے پاس کیوں نہیں آتا ہے؟ اور چھوٹے ڈیمون میرے پاس آ جاؤ، میں تمہیں چاکلیٹ دوں گا اور ڈھیر ساری کینڈیز بھی دوں گا. الان غصے سے چلاتا بولا. پھر اس نے اویس کو لالچ دیتے اپنے ہاتھ آگے کیے تاکہ وہ اس کی گود میں آ سکے. مگر وہ چھوٹا ڈیمون بہت موڈی تھا. وہ اس کی ہر بات اگنور کرتا پاشا کی گود سے اترتا بھاگ کر اپنی ماں کی گود میں چڑھا. تو الان نے حیرانگی سے اسے دیکھا اور پھر غصے سے تن فن کرتا وہاں سے چلا گیا. جبکہ الان کو یوں جاتے دیکھ کر اویس نے ننھا سا کہکا لگایا تو اس کی آنکھوں میں شرارت کی چمک دیکھتے باقی سب نے بھی کہکا لگایا. پھر وہ سب خاموشی سے باہر فرسٹ فلور پر بنے لاؤنج میں آ گئے. ان سب کو جاتا دیکھ کر حرم نے گہرا سانس بھرا اور اپنی آنکھوں میں آئی نمی کو پیچھے دھکیلا. میں دعا کروں گی ماہم کہ جیسا اسکارپیو کے ساتھ ہوا ویسا کبھی کسی لڑکی کے ساتھ نہ ہو. تم سب ابھی تک اسکارپیو کی اصلیت سے نہ واقف ہو مگر میں تو واقف ہوں اور اس بچے کے بہتر فیوچر کے صدقے میں عثمان کی جان بخشنے کو تیار ہوں. بھلے سے اس کے لیے مجھے کتنا ہی نقصان کیوں نہ اٹھانا پڑے، مجھے کوئی مسئلہ نہیں. پاشا اپنے آپ سے بات کرتی گہرا سانس بھرتی ایک بار پھر سگریٹ پینے لگی. وہ چین سموکر تھی اور شدید غصے یا شدید پریشانی میں ان گنت سگریٹ پھونکتی تھی اور اس وقت بھی غصے اور پریشانی کی وجہ سے وہ بے تحاشا سگریٹ پینے کا ارادہ رکھتی تھی. یہ منظر تھا ملک مینشن کا جہاں پر اس وقت صبح کے ناشتے کی تیاری چل رہی تھی. اب چونکہ اس گھر کا اکلوتا داماد پہلی بار گھر آیا تھا تو ندرت بی بی اور زہرا ملک اپنی نگرانی میں ایک اچھا سا ناشتہ بنوا رہی تھیں تاکہ ان کے داماد کو اچھا ناشتہ مل سکے. اوپر سے ان کا داماد ٹھہرا پاکستانی پولیٹیشین سید ابراہیم الوی کا لاڈلا بیٹا تو وہ چاہتی تھی ان کے لیے ناشتہ بھی انتہائی شاندار ہو. زہرا ملک تو کچن میں کھڑی جلدی جلدی سارا ناشتہ ملازماؤں کے ذریعے ٹیبل پر لگوا رہی تھی جبکہ ندرت بی بی اپنی عادت سے مجبور کھڑی پراٹھے بنا رہی تھی. زہرا ملک کے لاکھ منع کرنے پر بھی وہ باز نہ آئی تھیں. ان کا کہنا تھا کہ جو سواد ان کے ہاتھوں سے پراٹھوں میں آئے گا وہ ملازمہ کے ہاتھوں سے نہیں آئے گا.
अब इस सादा सी खातून को कौन बताता कि उनका दामाद सुबह सुबह पराठे खाने वाला शख्स नहीं है। इसे तो नाश्ता इंतहाई फैंसी और हल्का फुल्का चाहिए होता था। वो तुर्की में रहने वाला शख्स हम पाकिस्तानियों की तरह इतनी सुबह सुबह देसी घी में तले हुए भारी भरकम पराठे नहीं खाता था। नुदरत बीबी ने जल्दी जल्दी पराठे बनाते हॉट पॉट में रखे थे। इन्होंने अपने दामाद के लिए 3 किस्म के पराठे बनाए थे और इन्हें 3 मुख्तलिफ हॉट पॉट में रखते नाश्ते की टेबल पर मुलाजमा से रखवाया था। शाहमीर मलिक की फैमिली तो नाश्ते की टेबल पर अनवाव इकसाम के खाने देखती हैरानो परेशान थी। लगता है इन दोनों बुढ़िया का दिमाग सटक गया है। अपने इतने अमीर कबीर दामाद को ये देसी नाश्ता करवाएंगी। वो तुर्की में रहने वाला शख्स ये पराठे और पूड़ियाँ खाएगा? नामुमकिन। तो अच्छी बात है ना, अपने दामाद के हाथों दोनों जलील होंगी। रमशा की बात सुनते सारा फौरन बोली तो सिद्रा मलिक ने तंजिया मुस्कुराहट से जवाब दिया, जबकि अपनी सास की बात सुनते इन दोनों ने अपनी हंसी दबाई। तभी डाइनिंग हॉल में शाहमीर मलिक के साथ साथ हयाम और ज़ोयान भी दाखिल हुए। शहीर और शाहवेज तो पहले ही डाइनिंग हॉल में आते अपनी अपनी कुर्सियां संभाल चुके थे। अपनी तबीयत की वजह से सबीन मलिक कमरे में ही नाश्ता करने वाली थीं, जबकि इनकी बीमारी के बाद से शाहमीर मलिक ने घर की सरबराही कुर्सी संभाल ली थी। मगर शायद वो आज भूल गए थे कि घर की असली मालकिन घर में आ चुकी थी। थैंक यू तायाबू, अभी इस कुर्सी की असली हकदार आ चुकी है, इसलिए आप प्लीज अपनी जगह संभाल लें, अपनी औकात के मुताबिक वाली कुर्सी। शाहमीर मलिक को सरबराही कुर्सी खींचते देखकर हयाम फौरन से इस कुर्सी पर बैठी और मुस्कुराकर बोलती सिद्रा मलिक के साथ वाली कुर्सी की जानिब इशारा कर गई। जबकि हयाम की इस बात पर ज़ोयान ने खांसते हुए अपनी हंसी दबाई तो शाहमीर मलिक गुस्से से जलते भुनते सिद्रा मलिक के साथ जाकर बैठे। वैसे असल जगह तो आपकी वो वहाँ है, मगर क्या है ना, अभी मैं आप पर तरस खाकर आपको ये जगह दे रही हूँ, मगर अपनी असल जगह भूलिएगा मत। शाहमीर मलिक को बैठते देखकर हयाम सामने दरवाजे के पास जमीन की जानिब इशारा करती बोली तो शाहमीर मलिक ने गुस्से से अपनी मुठ्ठियां भींची। तभी जहरा मलिक और नुदरत बीबी डाइनिंग हॉल में दाखिल हुई। अरे तुम दोनों आ गए, अच्छी बात है, नाश्ता गरम गरम है, जल्दी से खा लो। मैंने तुम दोनों के लिए पराठे बनाए हैं। नाश्ता आपने बनाया है? नहीं, सिर्फ पराठे तुम्हारी अम्मा जान ने बनाए हैं, बाकी नाश्ता मुलाजमा ने बनाया। मैंने बहुत मना किया मगर उन्होंने मेरी एक नहीं सुनी। बस एक ही बात पकड़ ली कि जो स्वाद पराठों में मेरे हाथों से का आएगा वो मुलाजमा के हाथों से नहीं आएगा। नुदरत बीबी की बात सुनते हयाम ने परेशानी से सवाल किया तो जहरा मलिक फौरन बोली, जबकि इनकी बात सुनते हयाम ने अपनी माँ को देखा। मॉम, कितनी बार आपसे कहूँ कि अब आप आराम किया करें, ये मुलाजमीन की फौज है ना काम करने के लिए। अरे भाई, मेरा दामाद पहली दफ़ा घर आया है, अब उसे मैं मुलाजमों के हाथ का नाश्ता करवाती? मैं तो सारा नाश्ता खुद बनाना चाहती थी, मगर जहरा के कहने पर मैंने नहीं बनाया। और तुम तो जानती हो मेरे पराठों जैसे पराठे कोई नहीं बना सकता, इसलिए मैंने अपने हाथों से बनाए हैं पराठे, खास अपने दामाद के लिए। तुम्हें कोई एतराज़ है तो तुम पराठे ना खाओ, ये मुलाजमा की बनाई हुई ओल जलूल चीज़ें खा लो। वाह, क्या बात है आपकी माँ जी, मगर मैं आपको बता दूं, आपका दामाद नाश्ते में ये तले हुए पराठे नहीं खाता है। इसे हल्का नाश्ता करने की आदत है। ये भारी भरकम पराठे और पूड़ियाँ वो नहीं खाता है। हयाम की बात सुनते नुदरत बीबी गुस्से से बोली तो हयाम ने फौरन जवाब दिया। जबकि इसकी बात सुनते जहाँ सिद्रा सारा और रमशा मलिक ने अपनी हंसी दबाई, वहीं पर नुदरत बीबी और जहरा मलिक ने परेशानी से एक दूसरे को देखा। या अल्लाह, पहले बता देती, लेकिन चलो कोई बात नहीं। बेटा आप बताओ क्या खाओगे, मैं अभी बना देती हूँ। नहीं नहीं आंटी, इट्स ओके, मैं पराठा खा लूँगा। मगर ज़ोयान, तुम्हारा स्टमक अपसेट हो जाएगा। नुदरत बीबी की बात सुनते ज़ोयान फौरन बोला तो हयाम परेशानी से बोली, जिस पर ज़ोयान हल्का सा मुस्कुराया। इट्स ओके हया, मैं यही खा लूँगा। वैसे भी कभी कभी चीटिंग चलती है, कुछ नहीं होगा, बेफिक्र रहो। और अगर कुछ हो गया तो तुम होगी ना मेरे साथ, संभाल लेना। मर्जी तुम्हारी, तुम्हारी तबीयत ख़राब होगी, मेरा क्या है। अरे बेटा, बाद में तबीयत ख़राब होगी, मैं पहले ही बना देती हूँ ना कुछ। नहीं आंटी, इट्स ओके, आप मुझे पराठा दे दें। वैसे भी हया आपके पराठों की बहुत तारीफ करती है, तो मैं इन पराठों को टेस्ट करने का मौका हाथ से नहीं जाने दूंगा। ज़ोयान की बात सुनते हयाम मुंह बनाती बोली तो नुदरत बीबी ने फौरन जवाब दिया, जिस पर ज़ोयान मुस्कुराकर बोला तो नुदरत बीबी ने परेशानी से जहरा मलिक को देखा। मुझे क्या देख रही हैं, पराठा देना। मॉम, मैं तो आलू वाला खाऊंगी। ये लो ज़ोयान, तुम कीमे वाला खाओ, स्पेशल घर में हाथ से बनाए कीमे का पराठा है। जहरा मलिक की बात सुनते हयाम फौरन बोली तो नुदरत बीबी ने मुस्कुराकर इसे देखा। फिर फौरन से ज़ोयान की प्लेट में पराठा रखते बोली तो ज़ोयान मुस्कुराकर इन्हें देखने लगा, जबकि जहरा मलिक ने हयाम की प्लेट में पराठा रखा। ज़ोयान को मज़े से पराठा खाते देखकर सिद्रा, सारा और रमशा का मुंह बना।
जबकि शहीर और शाहवेज मुस्कुराकर इसे देखने लगे। वो तुर्की में रहने वाला शख्स देसी घी के पराठे खाता इनको बहुत अच्छा लगा। जोयान ने जैसे ही पराठे का नवाला मुंह में डाला तो इसे समझ आया हयाम इनकी इतनी तारीफ क्यों करती थी। इन पराठों में माँ का प्यार बसा था जो दुनिया के किसी पराठे में उन्हें ना मिलता। बहुत मजे का है आंटी, हया अपने वाला टेस्ट करवाओ। ये बेटा यहाँ से ले लो ना। अरे नहीं आंटी, मैं बस टेस्ट करूंगा, पूरा नहीं खाया जाएगा मुझसे। कोई बात नहीं, जितना खाना है उतना खा लो, कोई मसला नहीं। जोयान मुस्कुराकर बोला तो हयाम ने अपनी प्लेट आगे की। जबकि इसकी बात सुनते ज़हरा मलिक फौरन से बोलती होठपोट से पराठा निकालती इसकी प्लेट में रख गई। इन्हें पूरा पराठा रखते देखकर जोयान परेशानी से बोला तो नुदरत बीबी ने फौरन जवाब दिया। जबकि जोयान को अपनी दोनों माओं में फंसा देखकर हयाम को बहुत मजा आया। वो मुस्कुराकर नाश्ता करती जोयान को देखती रही जो बार बार अपनी दोनों सासू मॉम्स के प्लेट भरने पर इन्हें मना करता परेशान हो रहा था। नाश्ता करने के बाद हयाम और जोयान कमरे में आए तो जोयान ने गहरा सांस भरा। हया यार, मेरा पेट दर्द हो रहा है, एक तो पराठे का है, ऊपर से तुम्हारी मॉम्स ने 2 हफ्तों का नाश्ता मुझे एक साथ करवा दिया। मुझे लगता है मैं इस दर्द से बेहोश हो जाऊंगा। प्लीज कुछ करो ना यार। मैंने तुम्हें मना किया था ना जोयान, मगर तुमने मेरी एक नहीं सुनी। अब भुगतो। अच्छा आइंदा सुनूंगा ना, अभी तो कुछ करो प्लीज। जोयान की बात सुनते हयाम गुस्से से बोली तो जोयान अपने पेट पर हाथ रखता बोला, जिस पर हयाम ने गुस्से से इसे देखा। अच्छा चलो, तुम्हें कहवा देती हूँ, पेट दर्द ठीक हो जाएगा, मुझसे चला नहीं जाएगा। आइंदा तुम बदपरहेजी करो, फिर देखना मैं तुमसे नाराज हो जाऊंगी और बात भी नहीं करूंगी। हयाम की बात सुनते जोयान इसकी गर्दन में हाथ डालता बोला तो हयाम गुस्से से बोली, जिस पर जोयान ने अपनी हंसी दबाई। ओके बेगम जान, आइंदा नहीं करूंगा, ज्यादा फ्री ना हो मुझसे, बदतमीज। हयाम को देसी बीवियों की तरह धमकी देते देखकर जोयान मुस्कुराकर बोला तो इसकी बात सुनते हयाम लाल सुर्ख हुई और फिर इसके हाथ पर गुस्से से हाथ मारती इसे गुस्से से दूर करती बोलती बाहर की जानिब बढ़ी तो जोयान कहका लगाकर हंसता इसके पीछे बाहर की जानिब बढ़ा। हयाम सीधी मलिक मैंशन के किचन में आई और चूल्हे के सामने खड़ी होती कहवा बनाने लगी। जबकि जोयान इसके पास खड़ा होता मुस्कुराकर इसे देखने लगा। बेगम जी कितनी अच्छी लग रही हो ऐसे मेरे काम करते हुए। हस्बैंड जी, अगर आप मुझसे मार नहीं खाना चाहते तो दूर रहें। अच्छा आंटी को मत बताना मेरी तबीयत का, वो बेचारी फजूल में परेशान होंगी। जोयान हयाम के करीब आता मुस्कुराकर बोला तो हयाम इसे खुद से दूर करती बोली। जबकि इसकी बात सुनते जोयान गहरा मुस्कुराया, फिर फौरन बोला तो हयाम ने अपनी हंसी दबाई। इसे यूं अपनी हंसी दबाते देखकर जोयान ने अपना आईब्रो चुकाया। वो पहले से ही परेशान है क्योंकि अपने ब्रांडेड दामाद को वो रोज रोज ये लोकल नाश्ता नहीं करवा सकती। तुम्हें कैसे पता? मेरी और मॉम की ईमेल आईडी सेम है और वो सुबह से यूट्यूब और गूगल पर फैंसी नाश्ते सर्च करती इसकी रेसिपीज डाउनलोड कर रही हैं ताकि कल इन्हें अपने दामाद के लिए नाश्ता बनाने में आसानी हो। हयाम की बात सुनते जोयान ने फौरन सवाल किया तो हयाम मुस्कुराकर बोली। जबकि इसकी बात सुनते जोयान ने नफी में सर हिलाया। वैसे मुझे नहीं पता था आंटी को गूगल और यूट्यूब इस्तेमाल करना आता है, बड़ी मम्मा ने सिखाया है। यार तुम्हारी दोनों मॉम्स बहुत अच्छी हैं, मेरी कितनी केयर कर रही हैं, इनसे कहो परेशान ना हो, मैं मैनेज कर लूंगा। जोयान की बात पर हयाम मुस्कुराकर बोली तो जोयान ने फौरन जवाब दिया। जबकि इसकी बात सुनते हयाम ने मुस्कुराकर इसे देखा। मैं कहूंगी भी तो वो मानेगी नहीं, उल्टा झाड़ पिलाएंगी कि मुझे मेरे शौहर की बिल्कुल फिक्र नहीं है, इसलिए वो दोनों जो कर रही हैं करने दो। तुम ये कहवा पियो और फिर मुझे शॉपिंग पर लेकर चलो। मुझे उबैज, उमैस और उर्विल की शादी की शॉपिंग करनी है। जी नहीं, तुम्हारे पास ऑलरेडी कपड़े हैं, इन्हीं में से पहनो, मैं मजीद शॉपिंग नहीं करवाऊंगा, तुम बहुत पैसे जाया करती हो। हयाम कहवा कप में डालती मुस्कुराकर बोली तो जोयान भी मुस्कुराया। जबकि इसकी आखिरी बात सुनते जोयान गुस्से से बोला तो हयाम ने हैरानगी से इसे देखा। क्यों? शौहर की एक्टिंग ठीक से कर रहा हूँ ना मैं। बदतमीज इंसान, चुपचाप शॉपिंग पर चलो, खबरदार जो आप कुछ बोले तो। जो हुक्म बेगम जी। जोयान हयाम के कान के करीब झुकता मुस्कुराकर बोला तो हयाम ने अपनी हंसी दबाई, फिर इसे खुद से दूर करती बोलती बाहर की जानी बढ़ी तो जोयान कहवा का कप उठाता इसके पीछे बढ़ता बोला। जबकि इसकी बात सुनते हयाम के दिल की धड़कनें तेज हुई। न जाने क्यों आज इसे जोयान से शर्म भी आ रही थी। जबकि इन दोनों को यूं हंसते मुस्कुराते एक साथ किचन से निकलते देखकर फर्स्ट फ्लोर पर खड़े शहीर ने गहरा सांस भरा। इसे जोयान से जलन महसूस होती थी और वो इस मामले में हयाम से बात करने के बारे में सोच चुका था। इस वक्त जोयान और हयाम कमरे में बैठे थे। जोयान फोन पर अवैस से बात कर रहा था क्योंकि इस छोटे फितने ने रो रोकर शराजी मेंशन सर पर उठाया हुआ था। इसे अपने जोई चाचू चाहिए थे।
اس کے بھاجے سے تنگ آ کر امیس نے زویان کو ویڈیو کال کرتے موبائل اویس کو پکڑایا تھا اور اب وہ اپنی توتلی زبان میں اپنے باپ اور چاچو کی شکایتیں اپنے زوئی چاچو سے کر رہا تھا، جبکہ اس کی شکایتوں کا انبار سنتے حیام جو شیشے کے آگے کھڑی تیار ہو رہی تھی، ہنستی شیشے میں سے زویان کو دیکھ رہی تھی جو اپنے ننھے بھتیجے عرف دوست کو حوصلہ دیتا اسے بتا رہا تھا کہ وہ جلدی واپس آ کر اس کے بابا اور چاچو کو ڈانٹے گا۔ سب سے زیادہ شکایتیں اس کے پاس ماش چاچو کی تھیں، وہ اسے بہت تنگ کرتے تھے اور اس کی چاکلیٹ چھین کر کھا گئے تھے۔ مشارب کی یہ حرکت سنتے زویان کا منہ کھلا، وہ شیطانوں کا چاچا جی اب بچوں کی بھی چیزیں کھینچ کر کھانے لگا تھا، جبکہ ماش چاچو کی یہ شکایت سنتے پاس بیٹھے ماش چاچو کا منہ کھلا تھا۔ وہ چاکلیٹ اس چھوٹے فتنے نے خود اسے دی تھی اور پھر بعد میں رونا مچاتے سب سے ڈانٹ بھی پڑوائی تھی۔ اویس کی یہ شکایت سنتے زویان نے اسے پرومس کیا تھا کہ وہ واپس آتے وقت اس کے لیے ڈھیر ساری چاکلیٹس لائے گا، جس پر اس نے فوراً سے اینا اور اینی کو چاکلیٹ دینے سے صاف منع کیا تھا، کیونکہ انہوں نے بھی تو الان بھائی والی چاکلیٹ اس سے شیئر نہیں کی تھی۔ ابھی زویان بات کر ہی رہا تھا جب اچانک سے کمرے کا دروازہ نوک ہوا۔ دروازے کی آواز سنتے زویان اویس سے بات کرتا اٹھتا دروازہ کھول گیا، جب اسے سامنے ہی شہیر کھڑا نظر آیا۔ زویان اور حیام کو ایک ساتھ دیکھتے ایک بار پھر شہیر کے دل میں ٹیس اٹھی، جبکہ شہیر کو اپنے سامنے دیکھتے زویان اویس کو بعد میں بات کرنے کا بولتا کال کاٹ گیا۔ جی فرمائیے، وہ مجھے حیام سے بات کرنی تھی۔ تم بات کر لو، میں باہر ویٹ کر رہا ہوں تمہارا۔ زویان کے سوال پر شہیر فوراً بولا تو زویان نے مڑتے حیام کو دیکھتے جواب دیا اور باہر کی جانب بڑھا تو حیام نے شہیر کو دیکھتے اپنا آئی برو اچکایا۔ زویان لاؤنج میں آتا صوفے پر بیٹھا، تبھی رمشا اور سارا اس کے پاس آئیں۔ آپ یہاں بیٹھے ہیں، خیریت؟ کیوں میں یہاں نہیں بیٹھ سکتا کیا؟ ایسی بات نہیں ہے، آپ کی بیوی کا گھر ہے، جہاں مرضی بیٹھیے، میں تو بس اس لیے بول رہی تھی کیونکہ آپ اکیلے بیٹھے تھے۔ حیام نظر نہیں آ رہی؟ رمشا کے سوال پر زویان نے فوراً سوال کیا تو رمشا مسکرا کر بولی، جس پر زویان نے گہرا سانس بھرا۔ جی وہ اوپر روم میں ہے، شہیر کو اس سے کچھ ضروری بات کرنی تھی تو میں نے ان دونوں کو اسپیس دے دیا اور نیچے آ گیا۔ مطلب کہ شہیر اوپر حیام کے ساتھ کمرے میں اکیلا ہے؟ جی بالکل، اس میں اتنے غصے والی کون سی بات ہے؟ زویان کی بات سنتے رمشا غصے سے بولی تو زویان نے پریشانی سے سوال کیا، جس پر رمشا نے غصے سے اوپر حیام کے کمرے کی جانب دیکھا۔ شاید آپ کو حیام نے بتایا نہیں ہے، ڈون بننے سے پہلے اس کی اور شہیر کی شادی فکس ہوئی تھی اور وہ شادی ان دونوں کی پسند کی شادی تھی، مگر اب شہیر کی شادی ان سے ہو چکی ہے اور اس کا ایک بیٹا بھی ہے، جبکہ حیام کی شادی مجھ سے ہو چکی ہے، تو پہلے ان کے بیچ کا رشتہ بننے والا تھا، اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ بالکل کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن اگر میں کہوں کہ شہیر آج بھی حیام کو پسند کرتا ہے تو آپ کیا کہیں گے؟ سارا کی بات سنتے زویان فوراً بولا تو سارا نے مسکرا کر جواب دیا، جبکہ رمشا بس خاموشی سے خود پر ضبط کیے کھڑی رہی۔ سارا کا سوال سنتے زویان نے ایک نظر حیام کے کمرے کو دیکھا، جبکہ اس کا یوں دیکھنا سارا اور رمشا کی ہمت بڑھا گیا، یعنی کہ وہ دونوں زویان کے دل میں حیام کے لیے شک ڈالنے میں کامیاب ہو گئی تھیں۔ مجھے اپنی بیوی پر یقین ہے، آپ بے فکر رہیں۔ زویان اپنی بات کرتا اٹھتا لان میں چلا گیا، جبکہ اس کی بات اور چہرے کے ایکسپریشنز میچ نہ کرتے دیکھ کر سارا نے اپنی ہنسی دبائی۔ سارا آپی، آپ میرے شوہر کے خلاف ایسے کیسے بول سکتی ہیں؟ رمشا تم پہلے یہ ڈیسائیڈ کر لو کہ تمہیں اس پولیٹیشین کے بیٹے اور حیام کو دور کرنا ہے یا اچھی بیوی بننے کا خطاب لینا ہے، کیونکہ اگر تمہیں اچھی بیوی بننے کا خطاب چاہیے نا تو حیام سے ساری جائیداد لینے کا خواب چھوڑ دو، اور اگر تمہیں یہ جائیداد چاہیے تو پھر اپنے شوہر کے ساتھ حیام کے خلاف زہر اس شخص کے ذہن میں گھولنے دو۔ یہ حیام سے لڑ جھگڑ کر اسے چھوڑ جائے گا تو وہ ٹوٹ کر بکھر جائے گی اور پھر اسے جائیداد لینے میں آسانی ہوگی، سمجھی تم؟ آئی بڑی میرے شوہر کے خلاف ایسے کیسے کہہ سکتی ہیں؟ رمشا کی بات سنتے سارا غصے سے بولی اور آخر میں اس کی نقل اتاری تو رمشا نے ہاں میں سر ہلایا، جبکہ سارا مسکرا کر اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ اسے کمرے میں جاتے دیکھ کر رمشا بھی ایک غصیلی نگاہ حیام کے کمرے کے بند دروازے پر ڈالتی اپنے کمرے میں چلی گئی۔ بولو، کیا بات کرنی ہے تمہیں مجھ سے؟ کیا تم نے سچ میں سید زویان الوی سے شادی کر لی؟ نہیں، گھر میں سب سے جھوٹ بولا ہے شادی کے بارے میں، اور سب کے سامنے ڈرامے کرتی ہوں کہ میں اور زویان میاں بیوی ہیں، اور میں اتنی آوارہ ہو چکی ہوں کہ غیر مرد کے ساتھ راتیں بھی ایک ہی کمرے میں گزارتی ہوں، اور اب بھی تم سے ہی پیار کرتی ہوں، تم سے ہی شادی کرنا چاہتی ہوں، تمہارے انتظار میں بیٹھی ہوں۔ کیوں یہی سننا چاہتے تھے نا تم مجھ سے؟ حیام کے سوال پر شہیر نے پریشانی سے سوال کیا تو حیام غصے سے بولتی اپنے سینے پر ہاتھ باندھتی آخر میں تنزیہ بولی تو شہیر نے اپنا سر جھکایا۔ میں اس رات تمہارا انتظار کرتا رہا حیام، مگر تم نہیں آئی۔ ہاں بالکل، اتنا انتظار کیا تم نے کہ اسی نکاح خواہ سے اپنا اور رمشا کا نکاح پڑھوا لیا۔
میں وہ نکاح نہیں کر رہا تھا، موم نے زبردستی کروایا۔ اور پھر تم بھی تو نہیں آئی، سب نے کہا کہ تم کسی لڑکے کے ساتھ بھاگ گئی۔ شہیر کی بات سنتے حیام تنزیہ بولی تو شہیر نے پریشانی سے جواب دیا، جس پر حیام کو غصہ آیا۔ سب نے نہیں، تمہاری ماں نے کہا کہ میں کسی لڑکے کے ساتھ بھاگ گئی، جبکہ ایسا نہیں تھا۔ وہ تمہارا باپ تھا جس نے اپنے خاص بندے کے ذریعے مجھے دھوکے سے پارلر سے اغوا کروایا، اور جب تمہاری ماں کو یہ بات پتہ چلی تو وہ غصے میں اس جگہ پہنچی جہاں پر مجھے اغوا کر کے رکھا گیا تھا، اور اس نے مجھے 3 گولیاں ماری اور تمہارے باپ کے بندوں سے کہا کہ مجھے دفنا دے۔ وہ مجھے زندہ زمین میں درگور کرنا چاہتی تھی، مگر جن پر وہ بھروسہ کر کے مجھے چھوڑ کر گئی تھی نا، وہ مجھے قبرستان کے گورکن کے پاس چھوڑ کر اسے پیسے دے کر بھاگ گئے تھے اور کہا تھا مجھے دفنا دیں، مگر میری سانسیں چلتی دیکھ کر اس گورکن نے شازل معراج کو بلا لیا اور اسی رات مجھے رومانیہ بھیج دیا گیا۔ میں نے 6 مہینے بہت تکلیف میں گزارے تھے۔ تمہاری ماں کی ماری گئی گولی نے میری انتڑیوں کو نقصان پہنچایا تھا، اور اب ان تکلیفوں کا بدلہ میں لوں گی خود ان سے، اور تم باپ بیٹے کچھ نہیں کر سکو گے سوائے اپنی ماں کو پل پل موت کے قریب جاتا دیکھنے کے علاوہ، سمجھے تم؟ کیا ہم دوبارہ ایک نہیں ہو سکتے؟ نہیں، کیونکہ میں اپنے شوہر سے بے انتہا محبت کرتی ہوں اور اس کے لیے دنیا کا ہر شخص ریجیکٹ کرنے کو تیار ہوں۔ رہی بات تمہاری، تو اگر تم اس دنیا کے آخری مرد بھی ہوگے نا، تو بھی مجھے تم قبول نہیں ہو۔ میں اکیلی بہت اچھے سے رہ لوں گی، مگر تمہارے ساتھ زندگی کبھی نہیں گزاروں گی۔ اب دفع ہو جاؤ یہاں سے، اور کوشش کرنا دوبارہ یہ ٹاپک لے کر میرے سامنے مت آؤ، سمجھے تم؟ حیام کے غصے میں بولی گئی بات سنتے شہیر کو بھی غصہ آیا۔ اس کی زندگی برباد کرنے والے اس کے اپنے ماں باپ تھے، یہ اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ ہاں، وہ رمشا کے ساتھ شادی کے بندھن میں تھا، اسے بیوی کی حیثیت اور عزت دیتا تھا، مگر اس سے پیار نہ کرتا تھا، کیونکہ رمشا ملک اس کی ماں کی طرح صرف اور صرف پیسے کی پجارن تھی۔ جب تک وہ پیسہ دیتا رہتا وہ بالکل ٹھیک رہتی۔ جہاں پر شہیر ملک بولتا کہ میرے پاس پیسے نہیں ہیں، وہاں وہ اسے غریبی اور اپنے باپ کے ٹکڑوں پر پلنے والے کے طعنے دیتی تھی۔ حیام کی بات پر شہیر نے ہلکی آواز میں سوال کیا تو حیام نے اس کا پرپوزل اس کے منہ پر مارنے کے انداز میں اسے ریجیکٹ کیا، جبکہ حیام کے اتنے صفاق الفاظوں پر شہیر کی آنکھیں نم ہوئیں۔ وہ خاموشی سے سر جھکاتے باہر کی جانب چلا گیا، جبکہ حیام غصے سے سر مارتی اپنا جائزہ آخری بار لیتی لان کی جانب بڑھ گئی تاکہ وہ زویان کے ساتھ شاپنگ پر جا سکے۔